تو آج مسلمان قوم یاد رکھیے اور بالخصوص مسلمان نوجوان سستی اور کاہلی کے بہرحال شکار ہو چکے ہیں اور دو تین چیزیں ہیں جو الحمدللہ ہمارے امت مسلمہ کے نوجوانوں کو سوٹ ہوتی ہیں اور وہ کام کے لیے وہ جد و جہد کر رہے ہیں محنت کر رہے ہیں وہاں کوئی سستی اور وہاں کوئی کاہلی ان کو نظر نہیں آئیں گی اور وہ ہے ماشاءاللہ ان کی انگلیوں کا چست اور پھرتیلا ہونا ٹھیک ہے یہی ایک اعضا ہے جو میں سمجھتا ہوں جو سب سے زیادہ استعمال ہو رہا ہے اور اس کے بعد آنکھیں جو کھلی رہے جب تک تو وہ چیز کو دیکھنا ہے تو یا تو ہاتھ میں جو ہے کوئی موبائل چاہیے اسمارٹ فون چاہیے یا تو انٹرنیٹ چاہیے یا پھر کوئی گیجٹ چاہیے تو اس کی آپ دیکھیں گے پھرتی نظر آئیں گی ٹیلنٹ نظر آئیں گا صلاحیتیں نظر آئیں گے اس کے علاوہ آپ یا تو اس کو سوتا پائیں گے یا تو کھاتا ہو پائیں گے اور تیسرا کوئی کام نہیں انٹرنیٹ موبائل گیجٹس کھانا اور سونا بس یہی اس کی زندگی کا روش ہے یہی اس کی زندگی کا شیوا ہے یہی اس کی زندگی کا طریقہ ہے اس کے علاوہ اس کی زندگی میں اور کوئی تیسری چیز باقی نہیں روٹی کپڑا اور مکان ایک انسان کی ضرورت کی بنیادی چیزیں وہ ہے کہ گھر اور رہنے کے لیے پہننے کپڑا اور کھانے وہ ہو تو بس اس کو دنیا کی نعمتیں مل گئی یہ تین بیسک چیزیں ہیں لیکن امت مسلمہ کے بعد اور دو اضافہ ہو گئی چیزیں ایسے پوری دنیا کے پاس ہو گئی امت مسلمہ اور زیادہ اور یہ روٹی کپڑا مکان سے بھی زیادہ اہم چیزیں ہیں بہت زیادہ اہم چیزیں ہیں روٹی کپڑا مکان اور اس سے زیادہ اہم ہے وائی فائی اور اس سے زیادہ اہم ہے بیٹری بیک اپ تو وہ پانچ چیزوں پر پیرامڈ بنتا ہے سب سے اوپر روٹی کپڑا مکان ٹھیک ہے یہ بھی چل جاتا ہے تو ہے بیسک نیڈ لیکن اب چاہیے اس کے بعد ہم کو انٹرنیٹ اور اس کے بعد بیٹری بیک اپ چاہیے تو گویا اب ہماری زندگی مکمل ہوئی اور اسی میں ہم دیکھتے ہیں ساری زندگیاں ہماری جوانیاں ہماری طاقتیں ہماری صلاحیتیں سب برباد ہو رہی یاد ہے سب برباد ہو رہی یاد ہے تو ہم ذہنی سستی سے باہر نکلیں ہم ذہنی عاجزی سے باہر نکلیں ہم جو ہے جسمانی سستی سے باہر نکلیں اور کرنے کے لیے بہت سارے کام ہیں ایک زمانہ گزرا السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں جزاک اللہ